نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز و محترم حاضرین حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اپنے کلام قدیم میں، وما لکم الا تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ۔ ٹرانسلیشن کر رہا ہوں میں اردو میں اس قرآنک ورسز کا، غور سے سنیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما لکم، تمہیں کیا ہو گیا ہے، اللہ تأکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، کہ نہ کھاؤ تم اس جانور کا گوشت جس پر اللہ کا نام عند الذبح لیا گیا، ذبح کے وقت لیا گیا، جسے ذبح کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہا گیا، اس جانور کا گوشت کھانے سے تمہیں کیا چیز روک رہی ہے، کیا سبب ہے کہ تم اس جانور کا گوشت کھانا نہیں چاہتے، اس جانور کے گوشت سے رکتے ہو، اس جانور کے گوشت کے کھانے سے رکتے ہو جسے ذبح کرتے ہوئے ذابح نے، ذبح کرنے والے نے اللہ کا نام لیا، اللہ کا نام پکارا، یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہا۔ تو جو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ذبح کیا گیا وہ جانور تم کیوں نہیں کھاتے، اس کا گوشت کیوں نہیں کھاتے، وما لکم الا تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ وقد فصل لکم ما حرم علیکم۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے بلا شبہ تم کو تفصیل کے ساتھ، ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا کہ کس جانور کا گوشت حرام ہے، الا ما اضطررتم به، ہاں جن جانوروں کا گوشت کھانا حرام قرار دیا گیا، جس جانور کو حرام قرار دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اس جانور کو اگر تم اضطرار کی حالت میں، مجبوری کی حالت میں کھا لو تو یہ الگ بات ہے، یعنی یہ حالت اضطرار کی بات ہے، عام حالات کی بات نہیں۔ وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ، اور یقیناً بہت سے لوگ یقیناً گمراہ کرتے ہیں اپنی خواہشات کی بنیاد پر، اپنی
ذاتی پسند کی بنیاد پر بغیر علم کے شرعی احکام کو نہ جان کر، ان ربک ہو اعلم بالمعتدین، یقیناً اے محبوب تمہارا رب حد سے گزرنے والوں سے زیادہ واقف ہے، ان لوگوں سے زیادہ واقف ہے، ان لوگوں کو بہتر جانتا ہے، ان لوگوں کو اچھی طرح جانتا ہے جو حد سے گزرتے ہیں، غلطی کرتے ہیں، غلط روش جنہوں نے اختیار کی ہے۔ یہ پوری آیت وہابیت کش آیت ہے، وہابیت کش، اٹ از کلنگ وہابیت، وہابیت کلر آیت ہے، وہابیت کی کو موت کے گھاٹ اتار رہی ہے پوری آیت۔ ایسا لگ رہا ہے کہ وہابیت کا جواب ہے پوری آیت، آج کے جو وہابی کہہ رہے ہیں نا اس کا جواب ہے۔ اب آج ہی کی محفل میں آپ آگے بیٹھے ہیں تو سمجھنا مشکل ہوگا، یہ مسلسل چل رہی ہے، دو تین ہفتوں سے یہ آیت چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے کہ تم جس جانور پر اللہ کا نام لیا گیا ذبح کے وقت پر، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جس جانور کو کسی مسلمان نے یا کسی کتابی نے، کتابی کسے کہتے ہیں؟ اہل کتاب کو۔ اہل کتاب میں دو قومیں ہیں، ایک قوم یہود اور ایک قوم عیسائی۔ تو جس جانور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کسی مسلمان نے، کسی مسلمان مرد یا عورت نے، یا کسی کتابی مرد نے یا کتابی یا عورت نے اسے ذبح کیا، جس جانور پر کسی مسلمان یا کتابی نے اللہ کا نام لیتے ہوئے یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے اسے ذبح کیا، اس جانور کا گوشت کھانے سے تمہیں کون سی بات روکتی ہے؟ میں نے گزشتہ صحبت میں سمجھا دیا کہ بعض جانور معقول اللحم ہے ہی نہیں فی نفسی ہی، جیسے کتا ہے، کتے کو ذبح کریں گے بھی تو آپ اس کا گوشت نہیں کھا سکتے، کتے کو ذبح کر کے بھی آپ اس کا گوشت نہیں کھا سکتے، خنزیر ہے اسے ذبح کر کے بھی اس کا گوشت آپ نہیں کھا سکتے، شیر ہے یا کوئی درندہ ہے، وائلڈ اینیمل ہے، شیر ہے، چیتا ہے، جاگوار ہے، ٹائیگر ہے، ریچھ ہے، بھالو جسے کہتے ہیں، ہاتھی ہے، ان جانوروں کو ذبح کرنے کے بعد بھی ان کا گوشت کھانا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے مسلمان کے لیے، کیونکہ یہ جانور غیر معقول اللحم ہیں، ان کو ذبح بھی کیا جائے تو ان کا گوشت کھایا نہیں جا سکتا، حرام ہے۔ لیکن جو جانور فی نفسی ہی حلال ہیں، جیسے بکری ہے، بکرا ہے، مینڈا ہے، مینڈی ہے، گائے ہے، بیل ہے، بھینس ہے، بھینسا ہے، مرغی ہے، مرغا ہے، بطخ ہے، خرگوش ہے، طوطا ہے، ہرن ہے، مور ہے، دیکھ رہے ہیں انڈی اٹھا اٹھا کے، ایسا یہ جائز ہے، جائز ہے، ابھی موقع ملتا ہے تو سن لیتے، پھر کہاں پڑھنا لکھنا سننا ہوتا ہے۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، کم سے کم اس محفل میں آئیے، کم سے کم آدھا پونا گھنٹہ، اس سے زیادہ نہیں، تقریر نہیں ہوتی، ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ عشاء کی نماز کا وقت ہو جاتا ہے، لہذا اس محفل میں آئیے، کچھ اللہ کے دین کی بات سیکھیے، ہم علم دین سے بالکل ناواقف ہیں، بالکل کورے ہیں، بالکل نابلد ہیں، اپنے جانوں پر رحم کیجئے، علم دین کا جاننا، یہ سب باتیں جاننی فرض ہیں، یہ باتیں جاننی فرض ہیں، عمل کرنا نہیں کرنا دوسری بات ہے، ان کا جاننا خود فرض ہے، اپنی جانوں پر رحم کریں، موت کب آتی ہے نہیں معلوم، کب موت آتی ہے، موت کہتے ہی اسے ہیں جو اچانک آتی ہے،
بسترے مرگ پر پڑ کے 3 مہینے تک ایڑیاں رگڑتے رگڑتے آپ مریں گے، یہ ضروری نہیں ہے۔ لہذا ہوشیار ہو جائیں، دین کا علم سیکھیں، ضروری حد تک دین کا علم سیکھنا فرض ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، سب سے پہلا فرض آپ کا، اولین فرض آپ کا، اولین ڈیوٹی آپ کی مسلمان ہونے کے ناطے علم دین سیکھنا، استنجے کے مسائل سیکھنا، نماز کے مسائل سیکھنا، وضو کے مسائل سیکھنا، وضو کا طریقہ سیکھنا، نماز کا طریقہ سیکھنا، روزے کے مسائل سیکھنا، نکاح کے مسائل سیکھنا، طلاق کے مسائل سیکھنا، زکوٰۃ اگر آپ پر فرض ہے، صاحب استطاعت ہیں تو صاحب زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا، یہ فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے۔ دیگر علوم سیکھنا بعد فرض، یہ سب سے پہلا فرض۔ بات سیکھ لیں گے نہیں، ابھی سیکھنا، یہی وقت ہے سیکھنے کا۔ آئندہ لمحے میں آپ رہتے ہیں زندہ یا نہیں کسے معلوم، کپڑے پہن کے تو آئے ہیں، اب ہم یہ کپڑے جو پہن کے آئے ہیں ہم اتاریں گے یا غسال اتارے گا نہیں معلوم۔ ایسا بولنے والا آپ کو نہیں ملے گا، بولنے والا ملے نہ ملے موت کا وقت لکھ دیا جا چکا ہے، ایک لمحہ پہلے بھی نہیں آ سکتی، ایک لمحہ بعد بھی نہیں آ سکتی۔ اسے یاد کر کے ہمیں چاہیے کہ سدھر جائیں، سیدھے ہو جائیں، گناہوں سے توبہ کر لیں، اچھے بن جائیں، ورنہ یہ بھی پوچھے گا اللہ، تجھے سنانے والے نے سنایا تو نے عمل کیا، بار بار بولنے والے والا بولتا بولتا رہا تو نے سنا عمل کیا، یہ بھی پوچھا جائے گا۔ تو خیر بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا، یہ زندگی دھوکہ ہے، کب یہ زندگی کی ڈور ہم سے ٹوٹ جاتی ہے نہیں معلوم، یہ سانسوں کی مالا کب ٹوٹ جاتی ہے، کب بکھر جاتی ہے، بکھر جاتے ہیں اس کے دانے، ہمیں نہیں معلوم۔ تو خیر بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا، بوڑھا ہی نہیں مرتا، جوان بھی مرتا ہے، جوان ہی نہیں مرتا، نوجوان بھی مرتا ہے، نوجوان ہی نہیں، لڑکا بھی مرتا ہے، برے ہی نہیں مرتے، اچھے بھی مرتے ہیں، اچھے ہی نہیں مرتے، برے بھی مرتے ہیں۔ تو کیا عرض کر رہا تھا دوستو، پوری توجہ اس کی طرف دینی چاہیے، ہم نے دین کو سکھائی، کچھ بھی معلوم نہیں ہے دین، وی نو نتھنگ اباؤٹ اور اسلام، وی نو ایوری تھنگ ایکسیپٹ اسلام، ایکسیپٹ اور ہولی ریلیجن۔ بہت غلط رویہ ہے ہمارا، بہت خطرناک روش ہے ہماری۔ تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا، بعض جانور یہ نکو بولتے جاتے نا، سبجیکٹ پہ بولتے جاؤ، نکو نکو ڈرو، اللہ سے ڈرو، بدلو روش اپنی، بدلو روش اپنی۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گیا آپ حضرات، بعض جانور ایسے ہیں جن کا گوشت کھانا حرام ہے، ان کو ذبح کر کے بھی ان کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا، بعض جانور ایسے ہیں جن کا گوشت کھانا حلال ہے مگر ذبح کے بغیر، شریعت نے جو ذبح کا طریقہ بتایا ہے اس طریقے کو اپلائی کیے بغیر، اس پروسیس سے گزرے بغیر، ذبح شرعی، شریعت کے بتائے ہوئے طریقہ ذبح سے کے پروسیس سے گزرے بغیر اس کا گوشت کھانا، بعض جانور ایسے ہیں کہ ان کا گوشت کھانا بھی حرام ہے۔ گوشت کھانا تو حلال، لیکن گوشت تو حلال ہے فی نفسی، لیکن بغیر ذبح شرعی ان کا گوشت کھانا حرام ہے۔ بہت سے جانور ایسے ہیں جیسے شیر ہے، چیتا ہے، باگ ہے، کتا ہے، گدھا ہے، ان کو ذبح کر کے بھی ان کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا۔ بہت سے جانور ایسے ہیں جن کو ذبح کرنے کے بعد ان کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، جیسے مور ہے، مرغی ہے، بکری ہے، بکرا ہے، مینڈھا ہے، پوٹلا ہے، اور چھیلی ہے، اور جناب کیا ہے، گائے ہے، بیل ہے، بھینس ہے، بھینسا ہے، کھلگا جسے کہتے ہیں، یہ چیزیں، مرغی ہے، مرغا ہے، ان کو ذبح کر کے ان کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، بشرطے کہ آپ جس کا گوشت کھا رہے ہیں
اس گوشت کے مالک نے آپ کو گوشت کھانے کی اجازت دی ہو، مرغی کا مالک آپ کو مرغی دے دیتا ہے تو اب اس کو ذبح کر کے آپ کھا سکتے ہیں، مرغی کے مالک کی ملک میں مرغی ہے، اس نے دی نہیں، آپ چرا کے لا کے ذبح کر کے کھائیں گے تو وہ اس کا گوشت کھانا حرام ہے، لیکن وہ گوشت بھی حلال ہے لیکن آپ کے لیے نہیں۔ تو خیر ان باتوں کو ذہن نشین رکھیں۔ تو عرض کر رہا تھا، اللہ فرماتا ہے کہ جن جانوروں کا گوشت کھانا اللہ نے حلال قرار دیا، جو جانور فی نفسی ہی معقول اللحم ہے، جن کا گوشت کھانا حلال ہے، جیسے بکری ہے، گائے ہے، ہرن ہے وغیرہ، اونٹ ہے، مرغی ہے، ان کا گوشت حلال ہے، ان کا گوشت کھانا حلال ہے، اور ذبح کرتے وقت انہیں ان پر اللہ کا نام بھی لیا گیا، بسم اللہ اللہ اکبر بھی کہا گیا، اور یہ جانور تمہاری ملک میں ہیں، تمہاری ملک میں، یا جس کی ملک میں ہیں انہوں نے اس کا گوشت کھانا تمہارے لیے حلال قرار دیا، جائز قرار دیا ہے، اباحت جسے کہتے ہیں۔ تو ایسے جانوروں کا گوشت تم کیوں نہیں کھاتے؟ یہ آیت کس کے لیے نظر آ رہی ہے آپ کو؟ وہابیوں کے لیے نظر آ رہی ہے، نہیں آ رہی ہے؟ آپ لوگوں کو یہ بھی نہیں معلوم کہ وہابی کیا کہتے ہیں، آج کے نوجوان کو معلوم نہیں وہابی، ہو از وہابی، انہیں بھی مسلمان، سنی بھی مسلمان، سب مسلمان، یہ سمجھ کے بیٹھے ہیں۔ وہابی کو انہیں نہیں معلوم، اب نہیں معلوم، آج کے جنریشن کو نہیں معلوم، اسکول کی تعلیم ہی اسے وقت نہیں دیتی کچھ سیکھنے کی، ہر تیسرے دن امتحان ہے، ٹیسٹ، دو مہینے میں ایک بار امتحان ٹیسٹ ہوتا تھا، کچھ تھا تین مہینے میں، اب تو ہر تیسرے دن، خوش ہیں ماں باپ، خبر کا کیا عالم ہوگا تمہارے بیٹے کا، یہ سوچو، دنیا تو بن جائے گی، وہ بھی کیا بنے گی، ڈگریاں ہیں ہاتھ میں، ڈاکٹری نہیں ملی، سند نہیں ملی، جاب نہیں ملا، پیون کا کام کر رہا ہے، تو ایسی ڈگری لے کے کیا کرتے ہیں جس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں، ایسی ڈگری لو جس کا نتیجہ ہے یقینی آخرت کی سعادت۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ ڈگری مت لو، اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈگری بھی لو۔ تو عرض کر رہا تھا کہ وہابی کیا کہتے ہیں، اللہ کا نام عند الذبح لیا جائے کسی جانور پر، اور وہ اس جانور کا گوشت کھانا بھی حلال ہو، اور جس نے ذبح کیا ہے وہ اس کا مالک ہو، یا جو کھا رہا ہے وہ اس کا مالک ہو، یا مالک کی اجازت سے کوئی کھائے، تو بھی ایسا گوشت کھانا حرام ہے، کہتا ہے، اگر وہ کسی ولی سے منسوب ہو گیا، غوث اعظم کا بکرا جسے کہہ دیا گیا، اب اس کا گوشت کھانا حرام ہے، یعنی غوث اعظم کا بکرا سے مطلب نام تو اسے غوث اعظم کا بکرا، نام اس نام سے پکارا جاتا ہے، غوث اعظم کا بکرا، اور اسے ذبح کر کے کیا کیا جاتا ہے، اس کا گوشت جو ہے گیارہویں کی فاتحہ میں استعمال ہوتا ہے، ایسا گوشت کھانا وہابیوں کے پاس حرام ہے۔ اب آپ بتائیں قرآن کی کس آیت سے یہ حرام ہے، بتائیں، نہیں بتا سکتے، آپ نہیں بتا سکتے، آپ کے استاد بھی نہیں بتا سکتے، اللہ اس آیت میں پوچھ رہا ہے، جس جانور پر، جس معقول اللحم جانور پر، جس جانور کا گوشت کھانا حلال ہے، اس جانور پر جب اللہ کا نام لے کے ذبح کیا گیا اسے، تو تم اس کا گوشت کیوں نہیں کھاتے؟ اس لیے نہیں کھاتے کہ ذبح کے وقت پر تو اللہ کا نام لیا گیا، لیکن اس سے پہلے اسے غوث اعظم کا بکرا کہا گیا، گیارہویں کا بکرا کہا گیا، غیر اللہ کا نام اس پر لگ گیا۔ اب میں پوچھتا ہوں کہ ہر چیز پر غیر اللہ کا نام لگ کر ہے، تمہاری بیوی پر تمہارا نام اگر گھڑو بھائی ہے، میں نے گھڑو بھائی اس لیے نام لیا تاکہ آپ میں سے
کوئی ناراض نہ ہو، کیونکہ آپ میں سے کسی کا نام گھڑو بھائی نہیں ہوگا۔ اس واسطے اگر تمہاری بیوی کا اگر تمہارا نام گھڑو بھائی ہے تو تمہاری بیوی کو کیا کہا جائے گا؟ بولو، وہ بھی نہیں معلوم، اچھا تمیم صاحب کو لے لیں گے، تمیم صاحب وہ سینئر تمیم صاحب نہیں ہے، جونیئر تمیم صاحب۔ اچھا آپ کا نام گھڑو بھائی ہے، کسی کا نام گھڑو بھائی ہے، ایک آدمی کا نام ہے گھڑو بھائی، ایک آدمی کا نام ہے گھڑو بھائی، اب اس کی بیوی کو ہم کیا بولیں گے؟ نہیں بولتے، گھڑو بھائی اڑیے پنڈاٹی، گھڑو بھائی کی بیوی بولیں گے نا، تو گھڑو بھائی غیر اللہ ہے نا، اللہ نہیں نا، تو گھڑو بھائی سے میں پوچھتا ہوں، تیری بیوی کا نام ہے گھڑو بھائی کی بیوی، تیری بیوی کے ساتھ غیر اللہ کا نام آتا ہے، تیری بیوی غیر اللہ سے، تو غیر اللہ ہے، تیری بیوی تیری طرف منسوب ہوتی ہے، تیرے نام سے منسوب ہوتی ہے، گھڑو بھائی کی بیوی، تو اس سے جمع نہیں کرنا، اس سے فائدہ نہیں اٹھانا، اسے خالی بولنا اللہ کی بندی۔ تو بھی اسے میری بیوی نہیں بولنا، میری بیوی کا مطلب بھی غیر اللہ کی بیوی۔ تو گھڑو بھائی کی بیوی جو کہلاتی ہے، جسے پکارتے ہیں گھڑو بھائی کی بیوی، گھڑو بھائی اس سے فائدہ نہیں اٹھانا، کیوں؟ کہ وہ غیر اللہ سے منسوب ہے، غیر اللہ کے نام کے ساتھ اس کا نام لیا جاتا ہے، گھڑو بھائی کی بیوی۔ تو کیا گھڑو بھائی کو اس کے ساتھ ہم بستری کرنا حرام ہے؟ نہیں ہے۔ تو اسی طرح خواجہ اجمیری کا بکرا، اسے اللہ کا نام لے کے ذبح کر کے اس کا گوشت کھانا حرام کیسے ہو گیا؟ اب تو سمجھ میں آئی کی بات نہیں۔ اب ان وہابی جاہلوں کو کیا سمجھائیں؟ وہابی کا تو کیا جاہل، جاہل وہ بھی بڑا جاہل، ہر جاہل میں جاہل بول کے علم سیکھتا، انہیں علم سیکھتا بھی نہیں، میں عالم سمجھتا، جاہل ہے سمجھتا عالم، ایسے لوگوں کے ساتھ ہمیں سنیاں دوستیاں کرتے ہیں۔ اب ہر نوجوان سے پوچھو، وہ وہابیاں کا ورکشاپ ہوتا میں جاتا، ذاکر نائک آتا میں جاتا، یہاں بھی سنتا، یہاں کم سنتا، سنی مولویوں کو وہاں سنتا، وہاں سنے تو وہ دن سمجھیں گے تمہیں۔ آپ خادیانی کی محفل میں آگے بیٹھے ہیں، خادیانی سے اسلام سیکھیں تو خادیانیت سیکھیں گے، اسلام نہیں سیکھ سکتے۔ وہابیوں سے اسلام سیکھیں گے تو اسلام نہیں سیکھ سکتے، وہابیت سیکھ سکتے ہیں، ہے نا بھائی بات؟ کیونکہ اسے کیا معلوم ہے وہابی کو، اسلام کیا معلوم، اسے وہابیت معلوم، وہ جو جانتا ہے وہ سکھائے گا تم کو، غلط ہے کیا بھائی؟ نہیں بھائی، سے باتیں کچھ بھی کرتے نہیں نا، تمہیں کسے سنے سن مجھے، آپ کہاں گئے؟ گئے تو وہ جانے والے ہیں، ذاکر نائک کی محفل میں بھی چلے جاتے، وہاں بھی چلے جاتے، یہ غلط بات ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک درگیر محکم گیر، ایک دروازہ پکڑ محکم پکڑ، اور مسلسل اس کی صحبت میں رہے تو علم حاصل ہوگا۔ نہیں ہمیں وہاں بھی چلے گئے، وہ مولوی صاحب ہیں، سب مولوی صاحب نہیں، ایک جگہ آپ مسلمان ہیں، سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں، مال میں جاتے ہیں، پہلے سپر مارکیٹ بولتے تھے، اب مال ہو گیا نام اس کا، مال، وہاں جاتے ہیں، وہاں کئی قسم کے گوشت رکھے ہوئے، بیف بھی ہے، مٹن بھی ہے، میٹ بھی ہے، بیف بھی ہے، مٹن بھی ہے،
چکن بھی ہے، پورک بھی ہے، کیا آپ پورک کی دکان خرید جاتے ہیں؟ اگر مٹن کے بازو پورک بک رہا ہے تو وہ مال میں لیتے نہیں، ارے نقبہ بازو پورک بھی، پورک بولے تو سور کا گوشت، آ جا دوسری جگہ لے لیں گے، بازو سور کا گوشت بکتا ہے بھائی، چھی چھی بازو بک رہا ہے مثال کے طور پر، نہیں لیں گے، جہاں صرف مٹن ملتا ہے وہاں جا کے لیں گے۔ اسی طرح عالم، یہ ایک عالم ہے مٹن بیچنے والا، مٹن چکن آپ سمجھ رہے ہیں، بیف بیچنے والا، اور یہ ایک عالم ہے پورک بیچنے والا، بس سمجھ میں آئے؟ آپ پورک بھی انہیں بھی عالم بولے تو انہیں بھی گوشت بیچتا، انہیں بھی گوشت بیچتا، بول کے پورک لے لیں گے کیا؟ وہ بھی گوشت یہ بھی گوشت بول کے پورک لے لیں گے؟ نہیں لیں گے۔ ابھی تو سمجھ میں آ گئی بات؟ تو ہر ایک کے ورک شاپ میں چلے جانا نہیں، ورک شاپ وہ آپ کی ٹو ویلر خراب ہے جو اس ورک شاپ میں چلے گئے۔ ہاں تو کیا عرض کر رہا تھا؟ وما لکم الا تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، اللہ فرماتا ہے یہ وہاں بھی کیا کرتے ہیں، ہم حلال کے پیسوں میں حلال گوشت، جس جانور کا گوشت حلال ہے، جو معقول اللحم جانور ہے، اسے حلال کے پیسے میں خرید کے لاتے ہیں، اور گیارہویں شریف میں اسے ذبح کر کے اس کا گوشت پکا کر لوگوں کو کھلا کر اس کا ثواب غوث اعظم کی نظر کرتے ہیں، تو اس جانور کا نام رکھتے ہیں غوث اعظم کا بکرا، غوث اعظم کی گائے، گیارہویں کا بکرا، گیارہویں کی گائے، اور اسے ذبح کرتے ہیں، ذبح شریعت نے جو طریقہ بتایا ذبح کا، اس طریقے سے ذبح کرتے ہیں، ذبح کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہیں، پھر اس کا گوشت جو ہے لوگوں کو کھلاتے ہیں، اسے لانے، ذبح کرنے، خریدنے، لوگوں کو پیش کرنے، سب کا ثواب غوث اعظم کی نظر کرتے ہیں، اور یہ سب کرتے ہیں گیارہویں کے عنوان سے، آپ سمجھ میں آئے؟ تو یہ گوشت کھانا حرام کیسے ہو گیا؟ نہیں، غوث اعظم کا نام لگ گیا نا، تیری جورو کے اوپر کے ساتھ بھی تیرا نام لگ گیا نا، تو کیسے استعمال کر سکتا اسے؟ غیر اللہ سے مدد نہیں مانگنا۔ ارے کبھی آپ آ کے سنیں، دیکھیے جو حضرات ابھی آئے ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ ہر ہفتہ آئیں، ہر ہفتہ تشریف لائیں، بولنا میرا کام ہے، کرنا نہ کرنا آپ کا کام ہے۔ ہم تو یہاں آج 25 سال سے تقریباً دین کی باتیں سنا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، اور آپ کیسے کتنے بڑے وہابی کے مولوی کو لے کے آتے ہیں، لے کے آئیے، بڑے سے بڑے وہابی کو لے کے آئیے، میں جواب دینے کے لیے تیار، آئی ایم ریڈی ہیئر ٹو آنسر ایچ اینڈ ایوری کوشچن، میں تیار ہوں۔ وہابی کو لائیے، رابضی کو لائیے، قادیانی کو لائیے، جواب دینے کے لیے ہم تیار ہیں۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات؟ اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے وما لکم، تمہیں کیا ہو گیا ہے، کیوں نہیں کھاتے تم اس جانور کا گوشت جسے ذبح کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہا گیا؟ ہاں، کوئی جانور اسے ذبح کیا گیا بسم غوث اعظم، بسم الغوث العظم کہہ کے کسی جانور کو ذبح کیا کرنے والے نے، تو میں بھی کہتا ہوں وہ جانور کا گوشت حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، اور اس نے جو ذبح کیا اس نے گناہ کیا، گناہ کیا، گناہ کیا۔ اور کیا سننا چاہتے ہو؟ اور کیا سننا چاہتے ہو؟ کوئی آدمی بکرا خرید کے لایا، ذبح کرتے وقت پر بسم خواجہ اعظم، بسم خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بول کر ذبح کرا، اس نے جو ایسا کام کیا جہنم میں لے جانے والا کام ہے، اور اس کا گوشت کھانا، اس جانور کا گوشت کھانا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، وہ ذبح شرعی کے پروسیس سے گزرا ہی نہیں وہ جانور۔
حلال جانور تو حلال جانور، حرام جانور کو بھی اگر ذبح کے پروسیس سے گزارنا ہے، میں نے گزشتہ صحبت میں بتایا حرام جانور کو بھی ذبح کیا جاتا ہے، تو اس کے چمڑے سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. جس جانور کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا، اس کا چمڑے سے فائدہ اٹھانے کے لیے، اس کا چمڑا استعمال کرنے کے لیے اسے ذبح شرعی سے گزارا جاتا ہے. تو حرام جانور کو بھی اگر ذبح کیا جائے تو اس کے اوپر اللہ کا نام لینا ضروری ہے، ورنہ ذبح ہوگا ہی نہیں، شرعی ذبح ہوگا ہی نہیں. اس پر بھی بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ذبح کرنا چاہیے. یہ سب نکو بولتے ہیں، سب نکو. یہ نکو بولنا تمہارا کیا رنگ لائے گا، میں کچھ نہیں بولتا. دینی باتوں کو سیکھنے کا میں انٹرسٹ پیدا کر لیجئے، ماضی ہے، ہو گیا. حال کو کم سے کم ماضی نہ بنائیے، حال کو کم سے کم ماضی نہ بنائیے، پریزنٹ ٹینس کو فیوچر پاسٹ ٹینس نہ بنائیے. کم سے کم حال اللہ نے دیا ہے ماضی کی غلطیوں کی تلافی کے لیے. ماضی میں جو کر نہ سکے، کم سے کم حال ہے، کر لو اس میں. ماضی کے گناہوں پر اڑے مت رہو، جمے مت رہو حال میں بھی، یہ عقل مندی کا تقاضا نہیں ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا، وما لکم اللہ تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ. اور اللہ فرماتا ہے کہ وقت فصل لکم ما حرم علیکم، جو جانور حرام ہیں اللہ نے ان کی تفصیل بیان کر دی کیا کیا جانور حرام ہیں. خنزیر، یہ حرام ہے، خنزیر حرام ہے، اسے ذبح کرنے کے بعد بھی اس کا گوشت کھایا نہیں جا سکتا، اور اس کے چمڑے سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا کیونکہ وہ نجیس العین ہے. پھر کتا، اس کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا، اسے ذبح کیا جا سکتا ہے، اور اس ذبح کے بعد اسے اس کے چمڑے کو استعمال کیا جا سکتا ہے، کتے کے چمڑے کو. ذبح نہیں بھی کیا جائے تو حرام جانوروں کا چمڑا جو ہے ٹیننگ کے بعد اسے جو ہے کیا کہتے ہیں اسے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن خنزیر کا چمڑا نہیں، کیونکہ وہ ٹیننگ کے بعد بھی پاک نہیں ہوتا. حرام جانوروں کا چمڑا جو ہے ٹیننگ کے بعد پاک ہو جاتا ہے، لہٰذا اس چمڑے کو کھانے کے کام میں نہیں لا سکتے، دوسرے بیٹھنے وغیرہ کے کام میں لایا جا سکتا ہے. تو دیکھیے پورے مسائل میں سمجھا رہا ہوں ذبح کے، یعنی اکثر مسائل میں نے سمجھا دیا. تو کیا عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ سوال فرماتا ہے، استفسار فرماتا ہے، وقت وما لکم اللہ تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، اللہ کا نام جس جانور پر لیا گیا اس جانور کو کھانے سے تمہیں کس نے روکا. وقت فصل لکم ما حرم علیکم، اللہ نے تو تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا کہ کیا جانور حرام ہے. جو جانور حرام ہے تو حرام ہے، جیسے خنزیر، جیسے گدا کتا، اور خنزیر کا نام تو قرآن میں کتے کی حرمت، گدھے کی حرمت قرآن سے ثابت نہیں، حدیث سے ثابت ہے. خنزیر کی حرمت نص قطعی سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے. تو یہ جانور یہ کھا نہیں سکتے ذبح کر کے بھی. وہ جانور جنہیں ذبح نہیں کیا گیا اور مر گئے، اگرچہ کہ معقول اللحم ہے، ان کا گوشت کھانا حلال ہے، جیسے بکری ذبح کے بغیر مر گئی، تو اب اس بکری کو کیا کیا جا سکتا ہے، کھایا نہیں جا سکتا اس بکری کو. تو جو جانور غیر معقول اللحم ہیں ان کو کھایا نہیں جا سکتا، جو جانور معقول اللحم ہیں لیکن ذبح نہیں کیا گیا مر گئے ان کو بھی کھایا نہیں جا سکتا، جو جانور معقول اللحم ہیں اور ذبح بھی کیا گیا ان کو، اللہ پوچھتا ہے کہ ان کو کیوں نہیں کھاتے. کیونکہ ذبح جو ہوتا ہے وہ اللہ کے نام پر ہی ہوتا ہے، عند الذبح اللہ ہی کا نام لیا جاتا ہے. اگر عند الذبح غیر اللہ کا نام لیا جائے تو وہ ذبح شرعی نہیں، ویسا جانور کھانا حرام ہے. تو اب غوث اعظم کی بکری جسے کہا گیا اور اسے ذبح کیا گیا اللہ کے نام پر، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر عند الذبح اس پر اللہ کا نام لیا گیا، تو اللہ پوچھتا ہے کہ اسے کیوں نہیں کھاتے. تو یہاں تک رکھتا ہوں میں، انشاءاللہ آئندہ کی صحبت میں اس کی تفصیل بتاؤں گا. تو وہابی یہی کہتے ہیں کہ غوث اعظم کے نام کا بکرا حرام ہے. اس آیت میں کھلا سوال ہے ان سے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت وہابیوں ہی کے لیے اتری ہے،
حالانکہ جب یہ آئے تو اتنی وہابیت نہیں تھی، اللہ جانتا تھا کہ ایک زمانے میں وہابی پیدا ہوں گے، اس لیے کھلے طور پر اس آیت میں ان کا جواب دیا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، مردار ہے، بغیر ذبح شریک کے کوئی جانور مر گیا، لیکن وہ بھی کھانا جائز ہے. کب؟ جب کہ آدمی کو اندیشہ ہو کہ میں نہ کھاؤں گا کچھ بھی تو میری جان چلی جائے گی، اتنا بھوکا ہے، تو اس وقت کھانا اس کا جائز ہے. تو یہاں تک رکھتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.